नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने किस इंतहाई हसास मामले पर चलाई गई एक पुरस्कार गेम को उड़ाकर रख दिया है। ये खतरनाक गेम चलाने वाला पुरस्कार किरदार असल में कौन था? पिछले 48 घंटे के दौरान लंदन में क्या कुछ होता रहा? मियां नवाज शरीफ को जब वजीर आजम इमरान खान के इस फैसले की इत्तला मिली तो उनका क्या रद्द अमल था? शहबाज शरीफ ने प्राइम मिनिस्टर के इस फैसले पर क्या नई जवाबी चाल चली है? मरियम नवाज पर प्राइम मिनिस्टर का ये फैसला क्यों बिजली बनकर गिरा है? और मियां नवाज शरीफ की वापसी के मामले पर क्या नई और अजीब खबर आई है? हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर, यानी वज़ीर आज़म इमरान खान ने किस हसास मामले पर चलाई गई एक खतरनाक गेम को उड़ा कर रख दिया और लंदन में क्या कुछ होता रहा। सबसे पहले आपको एक ब्रेकिंग न्यूज़ और एक ताज़ा तरीन खबर से आगाह करते हैं। ये एक ऐसी खबर है जिसमें कुछ नए और खौफनाक इंकशाफात किए गए हैं और ऐसे नुकात सामने लाए गए हैं जो इससे पहले मंजर आम पर नहीं आए थे। इससे पहले ये नुकात सबके सामने नहीं थे, लेकिन अब इन नुकात और इन नए इंकशाफात और नए हकाइक की ऑफिशियली और बाज़ाब्ता तस्दीक की गई है। और ये एक ऐसी खबर है जिसने पूरे पाकिस्तान को हिलाकर रख दिया था और ये एक बहुत बड़ी मिस्ट्री बन गई थी, एक बहुत बड़ा राज बन गया था। लेकिन अब इस राज से पर्दा उठना शुरू हो गया है और पिछले जो 18 घंटे गुजरे, इन 18 घंटों में वफाक की सतह पर, पंजाब की सतह पर, पाकिस्तान की जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं जिनमें ISI भी शामिल है, जिनमें इंटेलिजेंस ब्यूरो भी शामिल है, और पाकिस्तान में वफाक और पंजाब का जो पूरा पुलिस का निज़ाम है, जब ये एक्टिव हुआ और कुछ बहुत ही अहम नौयत की जो मालूमात हैं उनका तबादला हुआ, कुछ हसास इंफॉर्मेशन जो थी वो ISI को भी मिली और इस इंफॉर्मेशन को जब एनालाइज किया गया तो उसकी रोशनी में एक बहुत बड़ी खबर आई है। और आप ये कह सकते हैं कि इतनी बड़ी जो एफर्ट की गई थी उसके बाद अब लाहौर धमाके में जो नए और हैरान कुन इंकशाफात हुए हैं वो मुख्तसरन आपके सामने रखते हैं, क्योंकि ये ऐसे इंकशाफात हैं, आप कह सकते हैं कि 18 घंटे तक इस राज को खोलना एक बहुत बड़ी कामयाबी भी है और पिन पॉइंट ये इंफॉर्मेशन जो है बहुत कामयाबी से हासिल की गई है। और ये जो खबर है, इस खबर में बताया गया है कि लाहौर में धमाके के लिए 2 सहूलतकार और एक दहशतगर्द असल में कहां से आए थे और कहां फरार हुए थे। यानी अब ये पता चल गया है कि लाहौर में जिन दहशतगर्दों ने ये बम धमाका किया वो असल में किस जगह से आए थे, उसके बाद किस तरीके से उन्होंने ये डिवाइस वहां पर प्लांट की और कहां से फरार हुए। और जो CCTV फुटेज के कैमरे हैं वहां से अहम तरीन रिकॉर्ड मिल गया है। और ये मालूमात इस तरह से मिली कि फोरेंसिक और जो CTD की टीमें हैं उन्होंने धमाके की जगह से जो शवाहिद थे वो इकट्ठे किए, उन शवाहिद को ज़ाया नहीं होने दिया गया और धमाके के बाद अनारकली और जो मुलिका इलाके हैं यहाँ पे दुकानें वगैरह बंद करवा दी गई ताकि शवाहिद के ज़ाया होने का कोई खदशा ना हो। यानी ऐसा ना हो कि ये दुकानें या कारोबार खुले और यहाँ पर कोई सफाई वगैरह दुकानदार करवाने की कोशिश करें या यहाँ पे कोई पानी वगैरह फेंकवाया जाए सफाई के लिए। इस वजह से ये दुकानें बंद करवाई गई और इसी बुनियाद पर आप कह सकते हैं कि जो वहाँ से फोरेंसिक के लिए शवाहिद मिलने थे वो पुलिस की और जो दीगर तहकीकाती टीमें हैं उनको मिल गए। एक तो जाए वकुआ से मखसूस किस्म के जो बॉल बेरिंग्स हैं वो भी मिले। इसी तरह बम डिस्पोजल स्क्वाड जो है उसने बताया कि इस धमाके में 1.5 से पौने 2 किलो तक बारूदी मवाद इस्तेमाल किया गया। और जाए वकुआ से 5 मोटरसाइकिल ऐसे मिले जो तबाह हुए थे। इसी तरह एक साइकिल भी जाए वकुआ पर मौजूद थी जो कि इस धमाके की शिद्दत से तबाह हो गई, जबकि जियो फेंसिंग और CCTV के जरिए
اب یہ بھی پتہ چل گیا کہ دہشت گرد اصل میں کہاں پر رہے تھے، کس جگہ پر انہوں نے کھانا کھایا تھا، ان کے سہولت کار کون تھے، اور ان دہشت گردوں کا کس تنظیم سے تعلق تھا۔ یہ ساری معلومات جیو فینسنگ سے ملی۔ جیو فینسنگ سے مراد یہ ہے کہ جو موبائل ڈیٹا چیک کیا گیا، اس کے ساتھ ساتھ جو سی سی ٹی وی کیمروں کا ریکارڈ نکالا گیا، پھر نادرا کو کچھ تصاویر بھیجوائی گئی تھیں ویریفیکیشن کے لیے، تو اس سے یہ جو پورا نیٹ ورک تھا یہ بے نقاب ہو گیا۔ اور اب ابتدائی تحقیقاتی جو رپورٹ ہے اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ اس دھماکے کے لیے 2 سہولت کار اور 1 دہشت گرد انارکلی بازار پہنچے تھے، یعنی دہشت گرد اکیلا نہیں تھا بلکہ ان کے ساتھ جو سہولت کار موجود تھے اس دہشت گرد کے ساتھ، وہ بھی انارکلی بازار آئے تھے۔ اس کے بعد 2 سہولت کار جو ہیں وہ سرکلر روڈ سے آئے، جبکہ 1 دہشت گرد جو ہے پان گلی سے آیا۔ یہ ابتدائی تحقیقاتی رپورٹ میں اور سی سی ٹی وی فوٹیج سے اور فورینزک جو شواہد ہیں ان سے ثابت ہو گیا۔ اور پھر ذرائع کا کہنا ہے کہ ان میں سے 1 دہشت گرد نے بیگ بینک کے سامنے رکھا اور سرکلر روڈ کی طرف فرار ہو گیا، اور اس کے بیگ رکھنے کی جو فوٹیج ہے وہ بھی مل گئی ہے کہ یہ کس طریقے سے وہاں پر بیگ رکھ رہا تھا۔ اس کے بعد جب یہ وہاں سے فرار ہوا تو اس کی جو سی سی ٹی وی فوٹیج ہے وہ بھی تحقیقاتی اداروں کے ہاتھ لگ گئی ہے، اور ان کے جو چہرے ہیں وہ بھی سی سی ٹی وی فوٹیج میں بڑے واضح ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ دہشت گردوں کو لانے والے جو سہولت کار تھے وہ بھی فرار ہوئے۔ وہ کس مقام کی جانب فرار ہوئے وہ سارا ریکارڈ بھی سی سی ٹی وی فوٹیج میں موجود ہے، اور ان کا جو پورا ریکارڈ ہے وہ اس وقت حاصل کر لیا گیا ہے، اور پرائم منسٹر عمران خان یہ جو تحقیقات کا عمل ہے اس کی براہ راست نگرانی بھی کر رہے ہیں۔ بہرحال اب واپس آتے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان نے کس بہت بڑی اور حساس نوعیت کی اور بڑی خطرناک نوعیت کی گیم کو مکمل طور پر الٹا کر رکھ دیا، اور مختصراً آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ میاں نواز شریف کی پاکستان واپسی کے متعلق کیا نیا اور بڑا انکشاف کیا گیا ہے۔ اور یہ ایک ایسا انکشاف ہے جس سے ایک بہت خاص معاملے کا جو پورا رخ ہے وہ تبدیل ہو کر رہ گیا ہے، اور یہ انکشاف ایک ایسے وقت میں کیا گیا جب دوسری جانب اسٹیبلشمنٹ اور میاں نواز شریف کے درمیان ایک مبینہ ڈیل کے متعلق ایک نئی اطلاع اسلام آباد میں جو سیاسی ایوان ہیں، جو طاقت کے ایوان ہیں اور جو اقتدار کی راہداریاں ہیں، وہاں یہ اطلاع گردش کر رہی تھی، اور خاص طور پر نون لیگ کے جو قریبی حلقے ہیں وہ اس اطلاع کو بہت تیزی سے پھیلا رہے تھے، اور اس اطلاع کو، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس دعوے کو، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی ممکنہ ایکسٹینشن سے بھی جوڑا جا رہا تھا، اور یہ تاثر دیا جا رہا تھا، بہت ہی خطرناک نوعیت کا تاثر، کہ وزیر اعظم عمران خان کو اگلے آرمی چیف کے تقرر کا موقع ہی نہیں دیا جائے گا۔ اور کون موقع نہیں دے گا؟ اس تاثر کے مطابق کہ اسٹیبلشمنٹ وزیر اعظم عمران خان کو یہ موقع نہیں دے گی کہ وہ اگلے آرمی چیف کا تقرر کریں۔ یعنی جنرل باجوہ نے نومبر 2022 میں ریٹائر ہونا ہے، اور ظاہر ہے کہ پرائم منسٹر کا استحقاق ہے کہ وہ چاہیں تو جنرل باجوہ کو ایک اور ایکسٹینشن دے دیں۔ اسی طرح جنرل باجوہ پر بھی منحصر ہے، ان پر بھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آیا وہ ایکسٹینشن لینا بھی چاہیں گے یا نہیں، اور اگر وزیر اعظم جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن نہیں دیتے اور جنرل باجوہ اگر ایکسٹینشن کی خواہش کا اظہار نہیں کرتے یا ایکسٹینشن لینے سے انکار کرتے ہیں، تو پھر ان کا جو ایکسٹینڈڈ ٹینیور ہے اور جو ان کا دوسرا ٹینیور ہے یہ نومبر 2022 میں ختم ہوگا۔ 29 نومبر 2022 کو آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی جو دوسری مدت ملازمت ہے یہ ختم ہو جائے گی، اور نومبر میں ہی پھر پرائم منسٹر عمران خان کا یہ آئینی استحقاق ہے کہ اس وقت وہ ایک نئے آرمی چیف اور نئے چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کا تقرر کریں گے، ان 5 موسٹ سینئر جنرل میں سے جن کی فائل جی ایچ کیو سے بھجوائی جائے گی پرائم منسٹر آفس میں، اور ان 5 موسٹ سینئر جنرلز میں جنرل عاصم منیر شامل ہیں، جنرل سائر شمشاد مرزا شامل ہیں جو اس وقت راولپنڈی کے کور کمانڈر ہیں، جنرل اظہر عباس شامل ہیں جو اس وقت چیف آف جنرل سٹاف ہیں، اس سے پہلے راولپنڈی کے کور کمانڈر تھے، جنرل نعمان بھی شامل ہیں جو پشاور کی کور کمانڈ کر چکے ہیں، اور سابق ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیض حمید بھی شامل ہیں جو اس وقت پشاور کی کور کمانڈ کر رہے ہیں۔ تو افواہ یہ پھیلائی گئی
اور یہ اطلاعات پھیلائی گئیں، اور ان اطلاعات کو اسلام آباد میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ بہت ہی زور و شور سے پھیلایا گیا کہ وزیر اعظم عمران خان نے چونکہ نومبر میں نئے آرمی چیف کا تقرر کرنا ہے، تو پرائم منسٹر عمران خان کو وہ مرحلہ آنے سے پہلے، یعنی ان کی وہ مرحلہ کہ جہاں انہوں نے آرمی چیف کا تقرر کرنا ہے، اس سے پہلے فارغ کر دیا جائے گا۔ دوسری جانب یہ اطلاع پھیلائی گئی، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ افواہ اسلام آباد میں پھیلائی گئی کہ اصل میں میاں نواز شریف نئے آرمی چیف کا تقرر کریں گے۔ مسلم لیگ نون کے قریبی حلقے یہ افواہ بھی اس وقت پھیلا رہے ہیں، اور وہ لوگ پھیلا رہے ہیں یہ افواہ جن کے متعلق یہ کہا جاتا ہے کہ مسلم لیگ نون کے بہت قریب ہیں، اور مسلم لیگ نون کے متعلق جو اندر کی خبریں ہیں ان کے پاس ہوتی ہیں، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ میاں نواز شریف مارچ میں واپس آئیں گے، مائنس عمران خان فارمولے پر عمل درآمد ہوگا، یا تحریک عدم اعتماد کے ذریعے، یعنی تحریک عدم اعتماد لائی جائے گی پرائم منسٹر عمران خان کے خلاف۔ تحریک عدم اعتماد کے نتیجے میں پرائم منسٹر عمران خان فارغ ہو جائیں گے، اس کے بعد تحریک انصاف کا ہی کوئی اور رہنما پرائم منسٹر بن جائے گا، اور ستمبر تک اسی سال نئے انتخابات ہوں گے۔ میاں نواز شریف کی کوئی نااہلی ختم ہو چکی ہوگی، میاں نواز شریف نئے وزیر اعظم بنیں گے، اور نومبر میں جب نئے آرمی چیف کی تقرری ہوگی تو میاں نواز شریف ہی نئے آرمی چیف کا تقرر کریں گے۔ اب یہ جو بھونڈے قسم کے دعوے کیے گئے، یہ جو ایک بے بنیاد قسم کے دعوے کیے گئے اور بے بنیاد اطلاعات ہیں، یہ اطلاعات اپنی جگہ، لیکن اس معاملے میں جو دلچسپ زمینی حقائق ہیں ان سے آپ کو آگاہ کرتے ہیں۔ یعنی یہ دعوے مسلم لیگ نون اور ان کے قریبی حلقوں کی جانب سے کیے گئے، لیکن جو اصل زمینی حقائق ہیں اور جو دلچسپ حقائق ہیں وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ ایک تو میاں نواز شریف کی واپسی کے متعلق اب ایک مصدقہ بات سامنے آ گئی ہے، یعنی اس سے پہلے تو کیا سارائیاں کی جا رہی تھیں، اس سے پہلے تو کبھی یہ کہا جا رہا تھا کہ وہ جنوری میں واپس آ جائیں گے، ایاز صادق کہہ رہے تھے کہ میں خود ان کو لینے جاؤں گا، اور جنوری میں کا جو تیسرا ہفتہ ہے، یہ چوتھا ہفتہ، اس میں میاں نواز شریف کو ساتھ واپس لے کے آؤں گا۔ لیکن وہ جنوری بھی اب ختم ہونے کے قریب ہے، اور میاں نواز شریف نے ظاہر ہے نہیں آنا تھا، اس لیے وہ جنوری میں نہیں آئے۔ لیکن اب ایک ایسے شخص کی جانب سے میاں نواز شریف کی واپسی کے متعلق ایک مصدقہ بات کی گئی ہے، جو کہ میاں نواز شریف اور مریم نواز دونوں کے بہت قریب ہے، اور یہ ایک ایسی شخصیت ہے جو پہلے شہباز شریف کے بھی بہت قریب تھی، لیکن چونکہ اس شخصیت کو ابھی حال ہی میں جیل جانا پڑا تھا ایک ڈرگ کیس میں، تو اس کے بعد سے مریم نواز اور میاں نواز شریف یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارا بڑا قریبی اور وفادار ساتھی ہے، اور اب یہ شہباز شریف کیمپ میں بھی ہے اور میاں نواز شریف کے کیمپ میں بھی ہے، اور مریم نواز اس شخصیت کی بہت تعریفیں بھی کرتی ہیں۔ اب اس شخصیت کا ایک انٹرویو ہوا، اور اس میں 3 بڑے پیچیدہ نوعیت کے سوالات پوچھے گئے، اور یہ جو شخصیت ہے یہ پوری تیاری کر کے آئی تھی ان سوالات کا جوابات دینے کے لیے، اور ممکنہ طور پر اپنی قیادت سے رہنمائی لے کر بھی آئی تھی کہ مجھ سے جب یہ سوالات کیے جائیں گے تو میں ان کے کیا جوابات دوں۔ اب ان میں سے ایک سوال یہ کیا گیا کہ میاں نواز شریف کی واپسی کے متعلق تو بڑے دعوے کیے جا رہے ہیں کہ میاں نواز شریف واپس آ رہے ہیں، یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ مارچ میں جو پی ڈی ایم کا لانگ مارچ ہے اس کو بھی لیڈ کریں گے، پھر اگلے الیکشن کی تیاریاں جو ہیں وہ میاں نواز شریف کی زیر قیادت ہی مسلم لیگ نون کرے گی۔ تو آپ ذرا بتائیں کہ کیا میاں نواز شریف واقعی واپس آ رہے ہیں یا نہیں آ رہے، اور اگر آ رہے ہیں تو کب آ رہے ہیں؟ اب اس پر اس شخصیت نے ایک دھماکہ خیز انکشاف کیا، اور انہوں نے یہ کہا کہ میاں نواز شریف الیکشن کی جو تیاریاں ہیں وہ لندن میں رہ کر کریں گے، اور لندن سے ہی پارٹی کے جو رہنما ہیں ان کی معاونت کریں گے اور ان کی رہنمائی کریں گے، یعنی الیکشن سے پہلے میاں نواز شریف واپس نہیں آ رہے، یہ اس شخصیت نے انکشاف کر دیا۔ دوسرا اس شخصیت کا یہ کہنا تھا کہ میاں نواز شریف جب چاہتے ہیں لندن سے فون پر بات کرتے ہیں، پی ڈی ایم کی میٹنگ سے خطاب کرتے ہیں، نون لیگ کی جو میٹنگز ہوتی ہیں ان کو چیئر کرتے ہیں، نون لیگ کی میٹنگز کی صدارت کرتے ہیں، ویڈیو لنک پر بھی، فون پر بھی، لیکن جب وہ یہاں آئیں گے تو ان کو یہاں آ کر سیدھا جیل جانا پڑے گا، تو یہ تمام سہولتیں ختم ہو جائیں گی۔ یعنی جس طریقے سے وہ مسلم لیگ نون کے جلسوں سے یا مسلم لیگ نون کی میٹنگ سے خطاب کرتے ہیں، جس طرح سے پی ڈی ایم کے اجلاسوں سے خطاب کرتے ہیں، ان کو وہاں جو سہولت دستیاب ہے وہ ظاہر ہے کہ جیل میں یہ سہولت دستیاب نہیں ہوگی، اور یہاں ہمیں جیل میں
15 दिन के बाद एक मरतबा मियां नवाज शरीफ से मुलाकात का मौका मिलेगा, क्योंकि जाहिर है कि जेल में एक कैदी से आप हर रोज़ मुलाकात नहीं कर सकते। और इस शख्सियत ने कहा कि वो मुलाकात भी हमारी इस सूरत में होगी कि हमें लाइन में लगना पड़ेगा। और जाहिर है कि जब 15 दिन के बाद एक मुलाकात होगी, लाइन में लगना पड़ेगा, वक्त भी बड़ा कम होगा, बहुत से लोग मौजूद होंगे, तो हम अपनी जो पार्टी डिस्कशन है और जो सियासी पॉलिसियां हैं, पार्टी पॉलिसीज़, उन पर बात ही नहीं कर सकते। इसलिए मियां नवाज शरीफ ने यह फैसला किया है कि वो वापस नहीं आएंगे, बल्कि लंदन से बैठकर ही जो मुस्लिम लीग नून की इंतखाबी कैंपेन होगी उसकी निगरानी करेंगे। और इस तरह से मियां नवाज शरीफ की वापसी के मुतल्लिक जो एक बयानिया बनाया गया था, उस गुब्बारे को मुस्लिम लीग नून के एक मरकजी रहनुमा यानी राना सनाउल्लाह ने खुद ही फाड़ दिया है। लेकिन यहाँ एक बहुत दिलचस्प जवाब उन्होंने माइनस इमरान खान फार्मूले के मुतल्लिक भी दिया। और ये जो उनका जवाब था, इससे आप कह सकते हैं कि एक बहुत बड़ी जो मिथ बनाई गई थी, वो मिथ भी अब बड़ी वाज़ेह हो गई है और पता चल गया है कि क्या वाकई ही माइनस इमरान खान का जो फार्मूला है उस पर कोई अमल होने वाला है या नहीं होने वाला। और राना सनाउल्लाह से पूछा ये गया कि क्या तहरीक अदम एतमाद के ज़रिए इमरान खान को माइनस करने का कोई फार्मूला है, क्या किसी और को वज़ीर आज़म बनाने का कोई फार्मूला मौजूद है। यानी ये तासुर भी दिया गया था कि इस्टेब्लिशमेंट भी इस फार्मूले की कोई हमायत करेगी और इस्टेब्लिशमेंट भी ऐसी तहरीक अदम एतमाद को सपोर्ट करेगी जिसके नतीजे में इमरान खान तो फारिग हो जाएं, लेकिन तहरीक इंसाफ से कोई और रहनुमा वज़ीर आज़म बन जाए। तो इस पर राना सनाउल्लाह ने ये कहा कि पीपल्स पार्टी की जानिब से और बिलावल भुट्टो की जानिब से तहरीक अदम एतमाद के मुतल्लिक जो बयानात दिए जा रहे हैं, ये महज पॉइंट स्कोरिंग है। उन्होंने ये अल्फाज इस्तेमाल किए कि तहरीक अदम एतमाद के मुतल्लिक, माइनस इमरान खान फार्मूले के मुतल्लिक जो बिलावल भुट्टो के बयानात हैं, ये महज पॉइंट स्कोरिंग है। और अगर हमारे पास नंबर पूरे होते तो हम बहुत पहले अदम एतमाद की तहरीक ले आ चुके होते। अब भी हमारे पास अगर नंबर पूरे हों तो हम क्यों ना तहरीक अदम एतमाद लेके आएँ। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनका हमें एतराफ़ करना पड़ेगा, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिन्हें हमें तस्लीम करना पड़ेगा। हमारे पास ना पहले कभी तहरीक अदम एतमाद को कामयाब बनाने के लिए नंबर पूरे थे, ना अब हमारे पास नंबर पूरे हैं, ना ही पंजाब में हमारे पास वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की हुकूमत गिराने के लिए नंबर पूरे हैं, ना वफाक में हमारे पास नंबर पूरे हैं। तो इस तरह तहरीक अदम एतमाद के हवाले से और माइनस इमरान खान फार्मूले के मुतल्लिक जो बयानिया बनाया गया था, वो बयानिया भी उड़कर रह गया। उसके बाद उनसे आर्मी चीफ की मुमकिना एक्सटेंशन पर नून लीग की पॉलिसी के मुतल्लिक पूछा गया कि अगर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को एक्सटेंशन मिलती है तो क्या नून लीग उसकी हमायत करेगी या नून लीग चाहती क्या है। तो इस पर राना सनाउल्लाह ने यह कहा कि मुस्लिम लीग नून का इस मामले से कोई सरोकार नहीं। और उनसे जब ये पूछा गया कि आपके नज़दीक बेहतर आर्मी चीफ कौन था, तो उन्होंने कहा कि जनरल कमर जावेद बाजवा की निस्बत राहील शरीफ बेहतर आर्मी चीफ थे। ये बात राना सनाउल्लाह ने कही, लेकिन इसमें दिलचस्प बात यह है कि राहील शरीफ से भी मुस्लिम लीग नून की हुकूमत खुश नहीं थी। और सब जानते हैं कि मियां नवाज शरीफ और जनरल राहील शरीफ के दरमियान ताल्लुकात जो हैं, ख़ास तौर पर आखिरी साल में बहुत ही ज़्यादा तल्ख हो गए थे, डॉन लीग्स की वजह से भी और फिर पैनामा लीग्स की वजह से भी, क्योंकि आर्मी उस वक्त ये चाह रही थी कि डॉन लीग्स की भी तहकीकात हों और पैनामा लीग्स का मामला किसी भी सूरत हल हो ताकि मुल्क में एक सियासी इस्तेहकाम आए। बहरहाल अब वापस आते हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने किस घिनौनी चाल को उड़ाने का फैसला किया गया। तो मामला ये है कि एक बहुत ही पुरअसरार चाल चली गई थी, एक ख़तरनाक आप ये कह सकते हैं मूव किया गया था। इस मूव के लिए एक जो ख़ास करैक्टर है और मियां नवाज शरीफ का एक बड़ा ख़ास किस्म का जो कारिंदा है मरियम नवाज़ का, ये लंदन भी गया था और मियां नवाज शरीफ के जो करीबी लोग हैं और मियां नवाज शरीफ के जो फैमिली मेम्बर्स हैं, उनसे इस कारिंदे ने मुलाकातें भी की थीं। उसके बाद इस कारिंदे ने जो मियां नवाज शरीफ का और मरियम नवाज़ का बहुत ख़ास कारिंदा साबित हुआ, इसने ये फ़ैसला किया था लंदन से वापसी पर और इस फैसले के मुतल्लिक बाज़ाब्ता ऐलान भी किया कि हम सुप्रीम कोर्ट बार के प्लेटफॉर्म से
میاں نواز شریف کی نااہلی ختم کروانے کے لیے سپریم کورٹ میں ایک درخواست دائر کرنے لگے ہیں۔ ایک پٹیشن ہم نے تیار کر لی ہے۔ سپریم کورٹ بار کے صدر احسن بھون نے یہ اعلان کیا تھا۔ اب حکومت کے لیے یہ بڑا ایک تشویشناک معاملہ تھا، کیونکہ اس معاملے کو ایک مبینہ ڈیل سے بھی جوڑا جا رہا تھا۔ تو اس پر پرائم منسٹر عمران خان نے ایک اجلاس بلایا، جو حکومت کی قانونی ٹیمیں تھیں ان کے ساتھ مشاورت کی، اور ظاہر ہے کہ حکومت کو تو کسی بھی صورت سوٹ نہیں کرتا کہ میاں نواز شریف کی نااہلی ختم ہو، چاہے اس کا تعلق ڈیل سے ہو چاہے اس کا تعلق ڈیل سے نہ ہو، کیونکہ میاں نواز شریف کنوکٹڈ مجرم ہیں، ان کو عدالتیں سزائیں سنا چکی ہیں۔ تو پھر یہ فیصلہ یہ کیا گیا کہ جب یہ پٹیشن آئے گی سپریم کورٹ بار سے سپریم کورٹ میں، تو حکومت اس پٹیشن کی مخالفت کے لیے اپنا ایک وکیل کھڑا کرے گی، وفاق اپنا ایک نمائندہ سپریم کورٹ میں کھڑا کرے گا۔ اس پٹیشن کی بھرپور جو مخالفت ہے وہ کی جائے گی۔ کسی بھی صورت اپوزیشن کو یعنی نون لیگ کو ایک کھلا میدان نہیں دیا جائے گا کہ حکومت کی جانب سے اور وفاق کی جانب سے اس پٹیشن کی مخالفت نہ کی جائے اور صرف سپریم کورٹ پر چھوڑ دیا جائے کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ کیا فیصلہ کرتی ہے، بلکہ وفاق اب یہ فیصلہ کر لیا گیا ہے باضابطہ طور پر کہ اس پٹیشن میں فریق بنے گا جیسے ہی یہ پٹیشن دائر کی جائے گی، تاکہ یہ جو موو ہے اس کو ناکام بنایا جا سکے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔